بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، اسٹرالوجر علی زنجانی کی ٹی وی سے حاضر ہوں برجوں کا انسائیکلوپیڈیا، اور آج گفتگو ہے برج اسد کے شاہی نخروں کے بارے میں. اسد عورت ایک مخفی خصلت جذباتی رجحان ہے، وہ عملی طور پر شاہی انداز میں شادی کرنے کی خواہش مند ہوتی ہے، لیکن جس مرد سے اس کی شناسائی ہوتی ہے وہ اس کے ذہن میں جو ایک کمپیوٹر کی طرح کام کرتا ہے ایک ناقابل فراموش مقام حاصل کر لیتا ہے. اس کے حافظے میں اطلاعات اخذ کرنے کا مرکز بھرپور ہوتا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ مرتے دم تک اپنے سابق عاشق سے تعلقات قائم رکھے. اپنے جیون ساتھی جس سے وہ وفاداری کا مطالبہ کرتی ہے خود بھی اس کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وفادار رہتی ہے. اگر اس کا کوئی پرانا شناسا مدد کے لیے پکارے تو وہ فوراً آمادہ ہو جاتی ہے. اور جہاں تک اس کے شاہی نخروں کا تعلق ہے تو جب وہ مسکرا کر اپنی چیک بک ہاتھ میں اٹھا لیتی ہے تو نوبل انعام دینے والے بھی اپنا سر تسلیم خم کر دیتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.